बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नदरगाम अडयाला जेल में दिन और आधी रात की कहानियाँ जो है वो आज मैं आपके सामने इस व्लॉग में रखने जा रहा हूँ कि रात गए अडयाला जेल में क्या कुछ होता रहा, कौन मुलाकात करने इमरान खान के पास आता है और आधी रात को कौन मुलाकाती था जो इमरान खान को वो खुफिया तौर पर मिलने आया और वो अहम तरीन शख्सियात का पैगाम इमरान खान के पास लेकर आता है और इमरान खान का पैगाम फिर उस मुलाकात के बाद वो कहीं और जाकर भी मुलाकात करता है, आर्मी चीफ साहब को पैगाम देता है। ये मुलाकाती कौन है, इस मुलाकात के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो मैं आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखूंगा। आपने इस वीडियो को मिस नहीं करना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और फिर दूसरी जानिब बुशरा बीबी पर इमरान खान साहब की हलिया जो अडयाला जेल में कैद हैं उन पर तशद्दुद की खबरें। अब अडयाला जेल के अंदर क्या सूरत हाल है, इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखनी है। और फिर इस्लामाबाद में सूरत हाल इस वक्त आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है और फिर शहबाज शरीफ जो हैं उनकी हुकूमत गिराने की पहली ईंट आज लगाई गई। ये मामला और माजरा के इस वक्त इस्लामाबाद में क्या कुछ हो रहा है, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। अब हम सबसे पहले तो कुछ और अहम खबरें जो मैं आपके सामने रख दूं कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा वो जनाब उनको लाहौर में नामालूम अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया है। और ये रहनुमा कौन है, डॉक्टर शाहिद सदीक खान साहब हैं, उनको जनाब मुंतकिल जाम बहक कर दिया गया है। और निजी अस्पताल के मालिक डॉक्टर शाहिद सदीक को मोटरसाइकिल सवार नामालूम शूटर्स ने उस वक्त फायरिंग का निशाना बनाया जब वो नमाज जुमा की अदायगी के लिए जा रहे थे और उन्हें 4 गोलियां जो हैं वो जनाब मारी गई हैं। फायरिंग का वाकया वेलेंशिया टाउन में पेश आया जहां डॉक्टर शाहिद जुमा की नमाज के लिए जा रहे थे जब उन पर फायरिंग की गई और वाकये की इतला मिलते ही पुलिस जाया वक़्वा पर पहुंच गई और मौके से शवाहिद इकट्ठे किए और लाश को तहवील में लेकर मजीद तफ्तीश जो है उसको शुरू कर दिया है और डॉक्टर शाहिद सदीक की मैयत को जिना अस्पताल के मुर्दा खाने में मुंतकिल कर दिया गया है। तो लिहाजा ये एक जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अहम तरीन रहनुमा को कत्ल कर दिया गया है लाहौर में, उसकी तहकीकात जनाब अभी तक जारी हैं। तो लेट्स सी ये मामला जो है वो किस जानिब जाता है। पाकिस्तान की सियासत में सुपर ओवर का खेल जारी है। एक जानिब तो शहबाज हुकूमत के घर जाने की खबरें आ रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब को दिसंबर का अल्टीमेटम दे दिया गया कि आपको दिसंबर में वज़ीर आज़म आपसे छोड़ना पड़ेगा, या फिर इन्हें तब्दीली आ जाएगी या फिर कोई और वज़ीर आज़म आ जाएगा या फिर PTI का मैंडेट उसको वापस कर दिया जाएगा। अगर सूरत हाल जो है वो तब्दील हो जाती है, हवाओं का रुख तब्दील हो जाता है। पाकिस्तान की सियासत के अंदर ये कोई जो है वो नई चीज़ नहीं है, कोई अजीब चीज़ नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा इक़्तिदार में आ जाए, इमरान खान दोबारा वज़ीर आज़म बन जाएँ। ये जनाब कोई बहुत बड़ी कोई अचंभे की बात नहीं है। इमरान खान की वापसी भी हो सकती है और होगी, और PTI की वापसी भी होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। अभी हालात ख़राब हैं तो कल को हालात बेहतर भी होंगे। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के कागज़ों में जनाब वो बिल्कुल आप ऐसे समझ लें कि वो उनकी दुश्मन है, तो फिर अगले ही दिन वो उनकी दोस्त भी बन सकती है। जैसे इस हुकूमत की जो है वो ये आंखों का तारा है उनके लिए, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो जिस तरह से काम करते हैं जैसे बच्चे हैं, तो ऐसे लोगों की हमेशा सिस्टम को ज़रूरत होती है जो अच्छा बच्चा बनकर जो फीडर जो है वो लेकर जो है वो करने की जो है वो कोशिश करता है। तो ये इस वक्त पाकिस्तान की सियासत की सूरत हाल है। तो जनाब इस्लामाबाद में इस वक्त सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल कैसे हो रही है, इस्लामाबाद में गैर मामूली हलचल क्या है। जनाब जमात इस्लामी का धरना इस वक्त रावलपिंडी में जारी है और जमात इस्लामी इस वक्त हुकूमत गिराओ तहरीक जो है वो शुरू करने जा रही है, जो मैंने कल आपको खबर भी थी। और ये हुकूमत गिराओ तहरीक जमात इस्लामी शुरू कर रही है। और अब ये मामला क्या है, डॉट से डॉट आप कनेक्ट कर रहे हैं, जमात इस्लामी को इस्तेमाल करके इस हुकूमत को गिराया जाएगा। ये खबर मैं आपको बहुत पहले दे चुका था। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बहुत बड़ी खबर है कि आज PTI का वफद जो है वो शोएब शाहीन के सरबराही में जमात इस्लामी के धरने में वो पहुंचा और उन्होंने वहां पर जाकर शिरकत की। इस्लामाबाद से शोएब शाहीन, आमिर मुगल और रावलपिंडी से शहर जार रियाज जमात इस्लामी के धरने में पहुंचे। कायम मकाम अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत का धरने में इस्तकबाल किया और धरने से रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शोएब शाहीन के खिताब के दौरान पुलिस की भारी नफरी वहां पर पहुंचती है, जिसके बायस जो है वो शोएब शाहीन अपना खिताब अधूरा छोड़कर मोटरसाइकिल पर बैठकर चले गए। अब उनको जनाब वहां पर धमकी दी गई गिरफ्तार करने की और बताया गया कि आपको पुलिस गिरफ्तार करने पहुंची है। तो फौरी तौर पर शोएब शाहीन जो है वो मोटरसाइकिल पर बैठते हैं और वो जनाब वहां से फरार हो जाते हैं, वहां से चले जाते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है
اس کو عوام سے انٹریکٹ کرنے کا موقع نہیں دیا جا رہا, ان کو عوام سے بات کرنے کا موقع نہیں دیا جا رہا, کیونکہ آپ سب کے سامنے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کے لیے یہ زمین تنگ ہے, یہ جناب ان کے گرد گھیرا تنگ ہے کہ جب سے 9 مئی ہوا ہے تب سے لے کر آج تک پی ٹی آئی کو کوئی بھی لیوریج یا کوئی بھی لوپ ان کو دینے کی جو ہے وہ ریاست پوزیشن میں نہیں ہے, اور ریاست کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ عمران خان 9 مئی پر معافی مانگے, عمران خان معافی مانگے اور قوم سے معافی مانگے. لیکن عمران خان صاحب کا موقف یہ ہے کہ آپ قرآن پر ہاتھ رکھ کر جو یہ بتا دیں کہ میں نے جو ہے وہ 9 مئی کروایا تو میں اس کے اوپر معافی مانگ لیتا ہوں, لیکن پھر اگلی جانب سے جو ہے وہ پھر وہاں پر خاموشی ہوتی ہے, اور وہ پھر آپ سب کو پتہ ہے کہ جناب یہ معاملہ آپ کے سامنے کہ قرآن پر کوئی ہاتھ رکھنے کے لیے اس طرح سے تیار نہیں ہو سکتا. ایک چیز تو یہ ہے. اب دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی جو اور مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے درمیان مذاکرات پہلے بھی چل رہے تھے, ملاقاتیں پہلے بھی ہوئی اسد قیصر کی سربراہی میں, تو وہاں پر کوئی نہ کوئی کھچڑی جو ہے وہ پک رہی تھی. کل عمران خان صاحب نے پیغام پہنچایا کہ 15 دنوں کے اندر اندر گرینڈ الائنس بنایا جائے گا. اب جناب خبر یہ ہے کہ JJP اور پاکستان تحریک انصاف ان کے اتحاد سے متعلق بہت بڑا بریک تھرو ہوا ہے, اور جو آنے والی منگل ہے, آئندہ منگل جو ہے اس پہ ان دونوں کی مذاکراتی کمیٹیوں کی ملاقات طے ہو چکی ہے. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف جماعت اسلامی کے دھرنے پر جا رہی ہے, دوسری طرف وہ جناب JJP سے بھی مذاکرات کر رہی ہیں. ان کی مذاکراتی کمیٹیاں جو ہیں وہ جناب اب منگل کو ایک اہم ترین ملاقات کرنے جا رہی ہے, جو حکومت کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہو سکتا ہے. حکومت اس وقت بہت زیادہ پریشان. اب آ جائیں کہ بشرا بی بی پر تو تشدد کی خبر ہے وہ بڑی عام ہے کہ بشرا بی بی کے اوپر جناب تشدد ہوا ہے. اب خبر کیا ہے, ذرائع بتاتے ہیں کہ بشرا بی بی کی جو خواتین کے ساتھ جیل کے اندر کچھ لڑائی ہو جاتی ہے, تو میں ہوتی ہے, اور بات جو ہے وہ گالم گلوچ تک جا پہنچی. تشدد نہیں ہوا جس طرح سے خبریں چل رہی ہیں مینیپولیٹ کر کے, تشدد نہیں ہوا, بات گالم گلوچ تک جا پہنچی ہے. اور اب آپ اندازہ لگائیں کہ بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں وہ ایک ہائی پروفائل قیدی ہیں, اور وہ سابقہ خاتون اول ہیں, سابق وزیر اعظم کی اہلیہ ہیں, تو ان کے ساتھ یہ معاملہ ہونا, تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ انتظامیہ کا پری پلانڈ واقعہ تھا جو کروایا گیا ہے, اور بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں ان کے ساتھ یہ معاملہ کروایا گیا ہے. جو ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کی لڑائی وہاں پر ہوئی ہے ڈیلا چیل کے اندر, خواتین کے ساتھ جو ہے وہ جناب لڑائی ہوئی ہے. اب آ جائیں اصل معاملے کے اوپر کہ رات کو عمران خان صاحب سے خفیہ طور پر ملاقاتیں جناب کرنے کون آتا ہے, ملاقاتی کون ہے, وہ پھر عمران خان سے ملاقات کرتا ہے, پھر جنرل عاصم علی صاحب آرمی چیف صاحب کو بھی مبینہ طور پر ایک پیغام وہ جناب پہنچاتا ہے. اب یہ معاملہ جناب کیا ہے, حامد میر صاحب نے دعویٰ کیا, میں نے اپنے پچھلے بلاگ میں بھی آپ کو خبر دی, حامد میر صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب 3 بار مذاکرات کو سبوتاج کر چکے ہیں, وہ 3 بار مذاکرات کو مسترد کر چکے ہیں. اب چوتھا راؤنڈ لگانے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک پارٹی ہے وہ چوتھا راؤنڈ لگانے کی جو ہے وہ جناب کوشش کر رہی ہے. تو اب خبر یہ ہے کہ حامد میر صاحب نے ایک بہت بڑا جناب دعویٰ کر دیا ہے. حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ علی امین گھنڈا پور خفیہ طور پر اڈیالہ جیل جاتے ہیں. جب ساری سماعتیں ہو جاتی ہیں, 190 ملین پاؤنڈ کی اس کی سماعت ہو جاتی ہے, میڈیا وہاں سے چلا جاتا ہے, کوئی کیمرہ اڈیالہ جیل میں فٹ نہیں ہوتا, تو رات کے جو ہے وہ کچھ ملاقاتیں ہوتی ہیں, خفیہ طور پر ملاقاتیں ہوتی ہیں. وہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے علی امین گھنڈا پور صاحب جو ہیں پھر وہاں سے نکل کر کسی اور جگہ پر جا کر بھی ملاقات کرتے ہیں, یعنی کہ یہ برج کا رول جو ہے وہ پلے کر رہے ہیں. تو میں نے آپ کو یہ بہت پہلے خبر دے چکا تھا کہ علی امین گھنڈا پور صاحب جو ہیں وہ جناب میڈیٹر ہیں, اور وہ پیغام رسانیاں کر رہے ہیں, اور یہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بہاف پر اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کر رہے ہیں, ان سے ملاقات کر رہے ہیں. کیونکہ علی امین گھنڈا پور صاحب SIFC میں بھی جاتے ہیں, ان کے اجلاس میں بھی جاتے ہیں, وہ جناب ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں بھی جاتے ہیں, ان کے آرمی چیف سے ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں, وہ جناب کور کمانڈر ہاؤس میں جا کر افطاری بھی کرتے ہیں, ان کی کچھ اور اہم جگہوں پر بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں, محسن نقوی صاحب سے ملاقات ہوتی ہیں. تو لہٰذا علی امین گھنڈا پور صاحب جو ہے پوری کوشش کر رہے ہیں کہ معاملات کو جو ہے وہ بگاڑ کی طرف نہ لے کر جایا جائے, بلکہ صلح کی جائے, بلکہ جناب عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان انگیجمنٹ کروائی جائے, کوئی ڈیل جو ہے وہ اس کا راستہ جناب نکالا جائے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ جیل سے باہر نکلیں اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی کوئی فیس سیونگ دی جائے. اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بیانات میں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ نرمی آئی ہے, وہ بار بار بات کر رہے ہیں فوج اپنا نمائندہ مقرر کریں, ہم جناب مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں. اور یہی بات ہے کہ اب چوتھا راؤنڈ جو ہے وہ لگنے جا رہے ہیں, اور یہ کوششیں علی امین گھنڈا پور کی جانب سے جناب کی جا رہی ہیں. اور یہ خبر جو ہے اس خبر نے جناب حکومتی صفوں میں ہلچل مچا کر رکھ دی. اور جب علی امین گھنڈا پور صاحب چونکہ عمران خان کے پاس جاتے ہیں, پھر کسی اور شخصیت کے ساتھ بھی وہاں جا کر پھر ملاقات کرتے ہیں. اب حکومتی وزیر نے حامد میر صاحب کو بتایا کہ جناب ہم بڑے پریشان ہیں, یہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں, پریشانی جو ہے وہ جناب بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو اس حد کے اندر میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ وزیر اعظم سیکریٹریٹ نے یہ بات معلوم کرنے کی جو ہے وہ کوششیں تیز کرتی ہیں کہ واقعی طور پر کیا عمران خان اور اہم لوگوں کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں یا پھر نہیں ہو رہی.
یہ جناب کوششیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں. وزیراعظم آفس کے اندر اس وقت بڑی ہلچل ہے, بہت پریشانی ہے, صف ماتم ہے کہ عمران خان اور کہیں فوج کی صلح نہ ہو جائے, کہ جس کو یہ استعمال کر کے یہ حکومت جو ہے وہ 9 مئی کا بہانہ بنا کر فوج اور عوام کو آپس میں لڑوانے کی سازش کر رہے ہیں. ملک بھی ہمارا ہے, فوج بھی ہماری ہے, تو لہٰذا یہ جو اختلافات ہیں یہ ختم ہو جاتے ہیں. ریاست ماں جیسی ہوتی ہے, ماں اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جائے بچے سے تو ماں معاف کرنے والی ہے, تو لہٰذا ریاست کو بھی ماں کا جو ہے وہ کردار ادا کرنا چاہیے اور پھر عمران خان صاحب کے ساتھ معاملات کو سلجھانا چاہیے. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور سنگا میں آزمی ہے رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.